नाज़रीन, शहबाज शरीफ चीन के दौरे पर भी अल्हम्दुलिल्लाह जलील होकर ही वापस आया है और अपना रिकॉर्ड बरकरार रखा ताकि दुनिया के जिस भी कोने में जाता है जलालत समेट कर ही वापस आता है। हालिया चीन के दौरे को मीडिया ने बड़ा बढ़ा चढ़ा कर बयान किया था, लेकिन वहाँ शहबाज शरीफ की हरकतों सकनात उसकी रुसवाई का बाइस बनी नजर आई, जहाँ कोई भी आलमी लीडर उसे मुंह नहीं लगाता था और वो पीछे से दौड़ दौड़ कर सामने आता था कि कैमरे के सामने आ सके। लेकिन अब जो वीडियो मंजरेआम पर आई है, इसने तो रही सही कसर निकाल दी है और इस पूरी रजीम की करप्शन और रुसवाई पूरी कौम के सामने वाजे कर दी है। पाकिस्तानी मीडिया ने इस दौरे को बड़ी कामयाबी के तौर पर पेश करने की कोशिश की, लेकिन हकीकत बिल्कुल बरक सामने आई। जो वीडियोज और रिपोर्ट्स मंजरेआम पर आई, उन्होंने ये साबित कर दिया कि ये दौरा शहबाज शरीफ के लिए कामयाबी नहीं बल्कि रुसवाई और सवालात का एक सिलसिला बन गया। दौरे से पहले पाकिस्तानी मीडिया में एक शोर बरपा था कि वजीर आजम चीन जा रहे हैं और वहाँ से बड़े बड़े मुआहदे होंगे, अरबों डॉलर की सरमायाकारी होगी और सी पैक दोबारा तेजी से आगे बढ़ेगा। लेकिन जमीनी हकीकत ये थी कि चीन पहले ही पाकिस्तान की करप्ट क़यादत से तंग आ चुका है। जब शहबाज शरीफ बीजिंग पहुंचे तो आलमी मीडिया ने भी उनको कोई खास अहमियत न दी। चीन के आला क़यादत के साथ उनकी मुलाकातों की जो फुटेजेस सामने आई, उनमें शहबाज शरीफ एक मजबूर मेहमान के तौर पर दिखाई दिए, जो बार बार खुद को नुमाया करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन कोई लीडर उसे अहमियत देने पर तैयार न था। इस दौरे की सबसे अहम झलक वो लम्हात थे जब एक चीनी अहलकार ने सीधा और दो टोक सवाल किया, हमारा पैसा कहाँ गया? ये सवाल पाकिस्तान की पूरी क़यादत के मुंह पर तमाचे के मुतरादिफ था। सी पैक के तहत मंसूबों की फिजिबिलिटी मुकम्मल हो चुकी थी, फंड्स भी जारी हो गए थे, लेकिन 3 साल से कोई अमली काम शुरू न हो सका। चीन ने इस ताखीर को नाकाबिले कबूल करार दिया। शहबाज शरीफ के चेहरे के तासुरात देखने वाले बताते हैं कि वो इस सवाल पर बिल्कुल गुंग हो गए। वो आए बाएं शाये करने लगे और कोई तसल्ली बख्श जवाब न दे सके। साथ खड़े एहसन इकबाल भी बीच में कुछ बोलने की कोशिश करते रहे, लेकिन चीनी अहलकार ने उनके तमाम बहानों को रद्द कर दिया और दो टोक कहा, जब फंड्स जारी हो गए, फिजिबिलिटी मुकम्मल है, तो फिर मंसूबे क्यों रुके हैं? पैसा कहाँ गया? ये सवाल पाकिस्तान के हुक्मरानों की बदनुमानी को वाजे करता है। पाकिस्तान की करप्ट रजीम के पास इस सवाल का जवाब था ही नहीं, क्योंकि हकीकत ये थी कि वो फंड्स पहले ही डकार लिए जा चुके थे। चीनी वफ्द ने शहबाज शरीफ को आड़े हाथों लिया और उन पर यह भी वाजे किया कि अब मजीद ताखीर बर्दाश्त नहीं होगी। ये पहला मौका नहीं था जब पाकिस्तानी हुक्मरानों को चीन की तरफ से ऐसे सख्त सवालात का सामना करना पड़ा हो, लेकिन इस बार मामला इस कदर संगीन था कि खुद शहबाज शरीफ भी बज़ाहिर हिम्मत हार गए। उनकी जुबान रुक रुक कर चल रही थी और वो बार बार प्रोसेस जारी है का बहाना बनाते रहे। हालांकि सब जानते थे कि ये महज वक्त गुजारी के अल्फाज थे। एक मुल्क का वजीर आजम जब किसी दूसरे मुल्क के दौरे पर जाए और उसके साथ ये रवैया इख्तियार किया जाए, तो ये महज एक शख्स की नहीं बल्कि पूरी कौम की तौहीन के मुतरादिफ समझा जाता है। शहबाज शरीफ की दुर्गत की वीडियो मुलाहजा कीजिए। The brick-and-mortar, the feasibility study is already done when Honorable Professor Ikabai is there, and unfortunately it's delayed. Even the money is ready by the time provided by China. Money is there. Money is there. Yeah, it's a soft loan from China Exim Bank. These could be taken up for 4 years. They did not take up. The money was there, and the previous government just did not for bother. 4 years. They did not bother. And money is lying. Yeah, money is lying. Not going on. The more we wait, the cost is going to go up, as you know. Yeah. We should believe we are taking up now. And the first installment is there. The money is already there, and the feasibility study there, and the problem is just to make the process. And when was the study completed? It's not a study yet. No, the study, feasibility study. It's already done. When? It's already done 3 years ago, 3 years ago? when professor is there. अंदाजा करें This is the loss. इससे बड़ी और जुल्म और ज़्यादती इस कौम के साथ क्या हो सकती है? पैसा भी आया हुआ है, feasibility study का। This is very sad. Sorry, we will not touch. नाज़रीन, ये वीडियो बताती है कि ये दौरा मुकम्मल जलालत साबित हुआ है और नाकामी का शिकार रहा। इस नाकामी की कई वजूहात हैं। फंड्स का गलत इस्तेमाल और कौमी वसाइल की चोरी सबसे बड़ी वजह है। 3 साल गुजरने के बावजूद मंसूबे पर अमली काम न होना हुकूमत की नाकामी को जाहिर करता है। चीन जैसे दोस्त मुल्क को भी अब पाकिस्तान की हुकूमत पर एतमाद नहीं रहा। दुनिया भर में पाकिस्तान की साख पहले ही करप्शन और नाअहली की वजह से मुतासिर हो चुकी है। ये दौरा शहबाज शरीफ की सियासी साख के लिए एक बड़ा दचका साबित हुआ है। एक तरफ अवाम पहले ही महंगाई, बेरोजगारी और बिजली के बहरान से तंग है, दूसरी तरफ वजीर आजम की ये रुसवाई उनके लिए मजीद शर्मिंदगी का बाइस बनी। ओपोजिशन ने भी इस मौके को हाथ से जाने न दिया और कहा कि हुक्मरानों ने मुल्क को न सिर्फ माशी बल्कि इखलाकी तौर पर भी बर्बाद कर दिया है। इस नाकाम दौरे के बाद ये सवाल खड़ा हो गया है कि क्या शहबाज शरीफ आइंदा भी ऐसे दौरे करने की हिम्मत कर सकेंगे? चीन जैसे करीबी दोस्त से जब ये सलूक मिला है तो मगरबी ममालिक तो पहले ही ऐसे ताल्लुकात रखने को तैयार नहीं। सियासी मुबसरीन का ख्याल है कि अब पाकिस्तानी की हुकूमत को संजीदगी से सोचना होगा कि वो अपनी पॉलिसियों में तब्दीली लाए, वरना दुनिया के सामने मजीद जलालत मुकद्दर
قیادت بنے گی۔ شیبہ شیب کا چین کا حالیہ دورہ ایک ایسی مثال ہے جو یہ ثابت کرتا ہے کہ جب حکمران کرپشن، نااہلی اور جھوٹ پر سیاست کرتے ہیں تو آخرکار دنیا بھی انہیں سنجیدگی سے لینا چھوڑ دیتی ہے۔ میڈیا کے شور اور حقیقت کے فرق نے اس بار پاکستانی عوام کو پوری طرح دکھا دیا ہے کہ ان کے حکمران کس قدر بے بس اور رسوا ہیں۔ یہ دورہ نہ صرف شیبہ شیب بلکہ پوری رجیم کے لیے عبرت کا نشان ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ حکمران اپنی روش بدلیں گے یا ہمیشہ کی طرح قوم کو جھوٹے خواب دکھاتے رہیں گے؟ قوموں کی تاریخ میں ایسے رہنما کبھی کبھار پیدا ہوتے ہیں جو اپنی شخصیت، کردار اور ویژن کی بدولت نہ صرف اپنے عوام بلکہ دنیا بھر میں عزت کماتے ہیں۔ پاکستان کے لیے یہ اعزاز عمران خان کے دور میں نصیب ہوا۔ جب وہ وزیر اعظم پاکستان بنے تو دنیا بھر کے رہنما ان کو عزت دیتے تھے، ان کے ساتھ کھڑے ہو کر فخر محسوس کرتے تھے اور ان کی قیادت کو عالمی مسائل کے حل کے لیے ایک مثال سمجھتے تھے۔ لیکن بدقسمتی یہ رہی کہ ایک غیر فطری سیاسی عمل کے ذریعے عمران خان کو وزارت عظمیٰ سے ہٹا دیا گیا اور ان کی جگہ شیبہ شیب کو بٹھا دیا گیا۔ یوں پاکستان کا وہ مقام اور عزت جو برسوں کی جدوجہد اور ایک مخلص قیادت کے ذریعے بنی تھی، لمحوں میں خاک میں مل گئی۔ آج صورتحال یہ ہے کہ پاکستان کا وزیر اعظم دنیا میں جا کر ذلت سمیٹتا ہے، کوئی ملک اعتماد سے ہاتھ ملانے کو بھی تیار نہیں اور کوئی رہنما اسے سنجیدہ نہیں لیتا۔ عمران خان کی سب سے بڑی طاقت ان کی شخصیت تھی۔ وہ ایک ایسے لیڈر تھے جو دنیا میں پہلے ہی کرکٹ کے میدان سے جانے جاتے تھے۔ عالمی سطح پر ان کی شناخت صرف ایک کھلاڑی کی نہیں تھی بلکہ ایک ایماندار، بہادر اور مخلص شخصیت کے طور پر ہو چکی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ جب وہ وزیر اعظم بنے تو دنیا بھر نے ان کو عزت دی۔ دنیا کے کئی بڑے رہنما عمران خان کے ساتھ کھڑے ہو کر فخر محسوس کرتے تھے۔ برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن عمران خان کے ساتھ سیلفی لیتے دیکھے گئے اور یہ اس وقت کی بات ہے جب عمران خان ابھی وزیر اعظم بھی نہیں بنے تھے۔ یہ ایک علامت تھی کہ دنیا کے رہنما انہیں ایک منفرد شخصیت سمجھتے تھے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں ان کا پرجوش استقبال کیا اور کہا کہ وہ ایک شاندار لیڈر ہیں۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے ان کے لیے کہا، میں پاکستان کا سفیر بن کر دنیا میں بات کروں گا۔ یہ سب وہ عزت اور وقار تھا جو ایک لیڈر اپنے ملک کے لیے کماتا ہے۔ 2019 میں عمران خان نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں ایسا تاریخی خطاب کیا جسے دنیا بھر میں سراہا گیا۔ انہوں نے اسلاموفوبیا، کشمیر، ماحولیات اور غربت پر جس اعتماد کے ساتھ بات کی، اس نے پاکستان کو ایک نئی پہچان دی۔ ان کا انداز نہ کسی ملک کی خوشامد کا تھا، نہ کسی سے ڈرنے کا۔ یہ وہ موقع تھا جب دنیا نے مانا کہ پاکستان کا وزیر اعظم ایک عالمی ویژن رکھنے والا رہنما ہے۔ عمران خان کی شہرت محض سیاست تک محدود نہیں تھی۔ شوکت خانم ہسپتال، جسے دنیا بھر میں ایک ماڈل سمجھا جاتا تھا، نمل یونیورسٹی جہاں غریب طلباء کو معیاری تعلیم دی جاتی ہے، بلین ٹری سونامی جسے اقوام متحدہ اور ماحولیاتی ماہرین نے سراہا، اور بورس جانسن نے کہا کہ دنیا کو عمران خان کی مثال پر چلنا چاہیے۔ جب پوری دنیا لاک ڈاؤن سے معیشتیں تباہ کر رہی تھی، عمران خان نے ایک متوازن پالیسی دے کر عوام کو بھی بچایا اور معیشت کو بھی۔ یہ پالیسی عالمی اداروں کے لیے ایک رول ماڈل بنی۔ 2022 میں جب عمران خان کو وزارت عظمیٰ سے ہٹایا گیا تو عوامی نہیں بلکہ دنیا بھی حیران رہ گئی۔ جس لیڈر کو دنیا عزت دیتی تھی اسے ایک غیر فطری اتحاد اور بند کمروں کی سازشوں سے ہٹایا گیا۔ ان کی جگہ شیبہ شیب کو لایا گیا جو اپنی بدعنوانی کیسز اور عوامی حمایت نہ ہونے کی وجہ سے پہلے ہی بدنام تھے۔ شیبہ شیب کو جب وزیر اعظم بنایا گیا تو دنیا نے فوراً محسوس کر لیا کہ یہ ایک مصنوعی تبدیلی ہے۔ یہی وجہ تھی کہ کوئی بڑا ملک ان پر اعتماد کرنے کو تیار نہ ہوا۔ عالمی میڈیا نے انہیں وہ کوریج نہ دی جو عمران خان کو ملتی تھی۔ ان کے غیر ملکی دورے ایک طرح سے رسوائی کے دورے بن گئے جہاں وہ کیمروں کے سامنے آنے کے لیے دوڑتے لیکن کوئی رہنما ان کو اہمیت نہ دیتا۔ 2024 کے انتخابات کے بعد جب ایک بار پھر دھاندلی کے ذریعے اقتدار پر قبضہ کیا گیا تو دنیا نے بھی منہ موڑ لیا۔ غیر ملکی میڈیا اور ادارے کھل کر کہنے لگے کہ یہ حکومت عوام کی نمائندہ نہیں بلکہ مسلط کردہ ہے۔ یوں پاکستان کی ساکھ مزید خراب ہوئی۔ عالمی دنیا کے لیے یہ کوئی راز نہیں کہ شیبہ شیب اور ان کا خاندان کرپشن کے الزامات میں جکڑا ہوا ہے۔ ان پر منی لانڈرنگ کے کیسز، نیب ریفرنسز اور اربوں روپے کے اسکینڈلز ہیں۔ دنیا بھلا کیوں ایسے شخص کو عزت دیتی جو اپنے ہی ملک میں کرپٹ سمجھا جاتا ہے؟ عمران خان کے دور میں عالمی میڈیا عمران خان کی تعریف کرتا تھا۔ عالمی رہنما ان کے ساتھ فوٹو کھنچوانے کو اعزاز سمجھتے تھے۔ پاکستان کو ایک ابھرتی ہوئی طاقت کے طور پر دیکھا جاتا تھا۔ عالمی فورمز پر پاکستان کے موقف کو سنا اور سراہا جاتا تھا۔ شیبہ شیب کے دور میں عالمی میڈیا انہیں سنجیدگی سے نہیں لیتا۔ دوروں پر ویڈیوز میں ذلت اور نظر انداز کیے جانے کے مناظر سامنے آتے ہیں۔ دنیا پاکستان کو ایک بھکاری ملک کے طور پر دیکھتی ہے۔ کوئی بھی رہنما ان کے ساتھ کھڑا ہونا پسند نہیں کرتا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔